ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر और हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया, तो कोई है जो सोचे समझे। सौतुल कुरान, कुरान की आवाज। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वला तनकिहुल मुशरिकाति हत्ता युमिन وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ وَلَا تُنْكِحُوا الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ أُولَئِكَ يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَى الْجَنَّةِ وَالْمَغْفِرَةِ بِإِذْنِهِ وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ صدق الله العظيم سورہ البقرہ کی آیت نمبر 221 سے ہم اپنا مطالعہ شروع کر رہے ہیں۔ اب معاملات کے ضمن میں نکاح کے حوالے سے کچھ گفتگو آ رہی ہے۔ فرمایا کہ وَلَا تَنْكِحُ الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِن، اور اے مسلمانوں مشرک عورتوں سے نکاح نہ کرو جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئیں۔ وَلَأَمَةٌ مُؤْمِنَةٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكَةٍ وَلَوْ أَعْجَبَتْكُمْ، اور ایک مسلمان کنیز ایک آزاد مشرک عورت سے بہتر ہے چاہے وہ تمہیں کتنی ہی بھلی لگے۔ وَلَا تُنْكِحُ الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا، اور مشرکوں کے نکاح میں اپنی عورتوں کو مت دو جب تک کہ وہ مشرک ایمان نہ لے آئیں۔ یہاں الفاظ غور فرمائیے گا کہ ولا تنکحوا المشرکات، بالکل اس آیت کے شروع میں تم مشرک عورتوں سے نکاح نہ کرو، لیکن اب کہا جا رہا ہے کہ ولا تنکحوا المشرکین، مشرکین کے نکاح میں مت دو، مراد ہے کہ اپنی عورتوں کو مشرکین کے نکاح میں مت دو۔ اسی سے یہ مسئلہ پھر احادیث سے بھی بیان کیا گیا کہ عورت کے نکاح کے لیے ولی کی سرپرستی اور اس کی رضامندی ضروری ہے۔ وَلَعَبْدٌ مُؤْمِنٌ خَيْرٌ مِّن مُشْرِكٍ وَلَوْ أَعْجَبَكُمْ، اور یقیناً ایک مسلمان غلام بہتر ہے ایک آزاد مشرک مرد سے چاہے وہ تمہیں کتنا ہی بھلا لگے۔ اب اصل بات بیان کی جا رہی ہے کہ یہ ممانعت کیوں ہے۔ اولئک یدعون الی النار، وہ لوگ آگ کی طرف بلاتے ہیں۔ وَاللَّهُ يَدْعُو إِلَى الْجَنَّةِ وَالْمَغْفِرَةِ بِإِذْنِهِ، اور اللہ بلاتا ہے دعوت دیتا ہے جنت اور اپنی بخشش کی طرف اپنے حکم سے۔ اللہ کی دعوت ہے جنت کی اور اس کی مغفرت کی، اور ان مشرکین کی دعوت ہے جہنم کی آگ کے عذاب کی۔ تو ظاہری بات ہے کہ مومن کو اللہ کی دعوت کو قبول کرنا چاہیے۔ تو ہر وہ سوسائٹی جہاں کچھ اس طرح کا معاملہ پیش آ جائے کہ نکاح کے بندھن سے دین اور ایمان خطرے میں پڑ جائے تو اس سے بچنے کی کوشش کی جائے گی، اس لیے کہ نکاح کا بندھن کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ کچھ کھیل تماشا ہو، بلکہ اس کے اثرات تمدن کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے بڑے دور رس ہوتے ہیں، اور انسان کے عقائد اور اعمال پر بھی یہ نکاح کا بندھن اثر ڈالتا ہے۔ چنانچہ اس اعتبار سے کہا گیا کہ یہ مشرکین آگ کی طرف بلاتے ہیں اور اللہ جنت اور اپنی بخشش کی طرف دعوت دیتا ہے اپنے حکم سے۔ وَيُبَيِّنُ آیَاتِهِ لِلنَّاسِ، اور وہ لوگوں کے لیے اپنی آیات واضح فرماتا ہے، لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں۔ اس کے بعد عورتوں کے مخصوص معاملات کے حوالے سے رہنمائی دی جا رہی ہے۔ فرمایا کہ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ آپ سے حیض کی حالت کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ یہ عورتوں کے مخصوص ایام ہیں ان کے حوالے سے۔ قُلْ هُوَ أَذًى، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ یہ تکلیف دہ بات ہے یا ناپاکی کی بات ہے، اور ایک اور ترجمانی کی گئی یہ بیماری ہے ایک عورتوں کی۔ فَاعْتَذِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ، بس تم عورتوں سے یعنی اپنی بیویوں سے حالت حیض میں علیحدہ رہو۔ اب نوٹ فرمائی کہ ہمارے دین نے بڑی بنیادی اور متوازن اور خوبصورت تعلیم عطا فرمائی ہے۔ بقیہ مذاہب میں، بقیہ معاشروں میں ان ایام میں عورتوں کو بالکل اچھوت بنا دیا جاتا ہے، خاص طور پر یہودیت میں اور ہندو مت میں یہ تصورات آج بھی موجود ہیں۔ تو یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ عورتوں سے یعنی اپنی بیویوں سے دور رہو، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان کو اچھوت بنا دیا جائے یا ان کو کھانے پینے کے برتنوں کا ہاتھ بھی لگانے کی اجازت نہ دی جائے، نہیں، یہ قطعاً مطلب نہیں۔ ان کے ساتھ کھایا پیا جا سکتا ہے، انسان ایک شوہر اپنی بیوی کے ساتھ اس حالت میں سو بھی سکتا ہے، ہاں
وہ جو تعلق ہوتا ہے شوہر اور بیوی کا واقعتاً تعلق جسے کہا جاتا ہے اس کی ممانعت ہے فقط اس حالت میں، باقی ان کے ساتھ گفتگو کرنا، ان کے ساتھ کھانا پینا اس کی مکمل طور پر اجازت ہے۔ ولا تقربوهن حتى يطهرن، اور ان کے قریب بھی نہ جاؤ، یعنی وہ شوہر اور بیوی والا تعلق جو ہے بالفعل وہ قائم نہ کرو یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں، ان کی یہ کیفیت ختم ہو جائے۔ مزید نوٹ فرمائیے کہ ان ایام میں جب یہ حالت حیض کے ایام ہوتے ہیں تو عورتوں پر نماز کی بھی پابندی نہیں ہے، وہ نماز ادا نہیں کریں گی اور نہ ہی بعد میں اس کی قضا کرنی ہے۔ جہاں تک روزوں کا معاملہ ہے تو حالت حیض میں روزے رکھنے تو نہیں ہیں، لیکن جب یہ ایام ختم ہو جائیں اور رمضان ختم ہو جائے تو جو روزے چھوٹے ہیں ان کی قضا کرنا عورتوں کے ذمے لازم ہے۔ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ، بس جب وہ پاک ہو جائیں، فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ، تو تم ان کے پاس آؤ جہاں سے اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے۔ مراد یہ ہے کہ جو فطری طریقہ کار ہے تعلق قائم کرنے کا، اس کے ذریعے سے تعلق قائم کرنے کی کوشش کی جائے۔ اس میں بھی یہ بات واضح رہنی چاہیے کہ ہر اعتبار سے شوہر اپنی بیوی سے لذت حاصل کر سکتا ہے، لیکن جس کو کہا جاتا ہے کہ اولاد کے لیے محنت اور کوشش کرنا، وہ جو تعلق ہے وہ سامنے ہی کی جانب سے ہے، اور اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جو پیچھے کی جانب سے تعلق قائم کرتا ہے وہ گویا اس شریعت کا انکار کرتا ہے جو میں لے کر آیا ہوں۔ یہ ابو داؤد شریف میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اور اس کی بنیاد پر یہ عمل کہ پشت کی جانب سے یہ تعلق قائم کیا جائے حرام ہے ہمارے دین میں۔ اس طرح کے معاملات میں رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جھجک محسوس نہیں کی ہے، اور یہ باتیں بڑے عمدگی کے ساتھ واضح طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ تو فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ، اور ان کے پاس آؤ اس مقام سے جہاں سے اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے۔ اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ، بے شک اللہ خوب توبہ قبول کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ، اور خوب پاکیزگی اختیار کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ ایک پاکیزگی ظاہری اعتبار سے، جس میں یہ حالت حیض کا معاملہ بھی آیا، ایک پاکیزگی باطنی اعتبار سے ہے۔ انسان گناہ کر لیتا ہے تو اب اس سے پاکیزگی اختیار کرنے کا طریقہ ہے کہ وہ سچی توبہ اللہ کے حضور میں کر لے۔ نساؤکم حرث لکم، تمہاری بیویاں تمہارے لیے کھیتیوں کی مانند ہیں۔ جیسے انسان، ایک کسان ہل چلاتا ہے، زمین کو تیار کرتا ہے، بیج ڈالتا ہے تاکہ اسے فصل حاصل ہو جائے، اسی طرح فرمایا کہ نساؤکم حرث لکم، تمہاری بیویاں تمہارے لیے کھیتیوں کی مانند ہیں۔ فَأْتُوا حَرْثَكُمْ أَنَّى شِئْتُمْ، بس تم اپنی کھیتیوں میں جہاں سے چاہو آؤ، جس طرح چاہو لذت حاصل کرو۔ اگلے الفاظ جو ہیں وعدے کر رہے ہیں کہ وہ طریقہ یہی ہے کہ سامنے کی جانب سے تعلق قائم ہو۔ فرمایا وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ، اور اپنے لیے مستقبل کی تدبیر کرو، یہ اشارہ ہے اولاد کے حصول کی طرف۔ تو یہ شوہر اور بیوی کا تعلق صرف لذت کے حصول کے لیے نہیں، صرف جنسی جذبے کی تکمیل ہی کے لیے نہیں ہے، بلکہ اس کا ایک اور اہم تر مقصد جو ہے وہ نسل انسانی کا بقا اور تسلسل ہے۔ تو فرمایا کہ وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ، اور اپنے لیے آگے کی تدبیر کرو، اولاد کے لیے کوشش کرو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ کی نافرمانی سے بچو۔ وَاعْلَمُوا، اور جان لو، أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ، بے شک تم اللہ سے ملاقات کرنے والے ہو۔ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری سنا دیجئے ایمان لانے والوں کو۔ اس کے بعد قسموں کے حوالے سے تلقین کی جا رہی ہے کہ غلط قسمیں، جھوٹی قسمیں نہیں کھانی چاہیے۔ فرمایا وَلَا تَجْعَلُ اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ، اور اپنی قسموں کے لیے اللہ کے نام کو آڑ نہ بنا لو۔ اَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ، کہ تم حسن سلوک نہ کرو اور تقوی کی روش اختیار نہ کرو اور لوگوں کے درمیان صلح نہ کراؤ۔ ایسی قسم نہ کھا لو کہ میں نے تو بڑی کوشش کی ان دونوں کو صلح کرانے کی، انہوں نے تو پلٹ کے الٹے سیدھے مجھے جوابات دے دیے، میں آئندہ میں قسم کھاتا ہوں میں کسی کے درمیان صلح نہیں کراؤں گا۔ نہیں، ایسی قسم کھانے کی اجازت نہیں۔ یا میں نے فلاں کی اتنی مدد کی، فلاں کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیا، اسے میرے ساتھ برائی کی، اب اللہ کی قسم میں آئندہ اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کروں گا۔ نہیں، اللہ کے نام کو آڑ نہ بناؤ کہ اس طرح کی قسمیں کھا لو کہ اسے سلوک نہیں کرو گے اور تقوی کی روش اختیار نہیں کرو گے اور لوگوں کے درمیان صلح نہیں کراؤ گے، ایسی قسمیں کھانے کی اجازت نہیں ہے۔ واللہ سمیع علیم، اور اللہ خوب سننے والا، خوب علم رکھنے والا ہے۔ اس کے بعد بیان کیا جا رہا ہے کہ جو لایعنی قسم کی قسمیں ہوتی ہیں، ایسی قسمیں کہ جو انسان بلا ارادہ کھا لیتے ہیں اس پر پکڑ نہیں ہوتی، ہاں وہ قسمیں جو انسان دل کے پورے ارادے کے ساتھ کھاتا ہے اس پر پکڑ ہوتی ہے۔ فرمایا کہ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم،
اللہ تمہاری لایانی قسموں پر پکڑ نہیں فرماتا۔ انسانوں کا رویہ ہوتا ہے تکیہ کلام بن جاتا ہے، بات بات پہ قسم کھاتے ہیں، واللہ باللہ، یا عربوں کا بھی مزاج تھا، تو بات بات پہ قسم کھا لینا، تکیہ کلام بنا لینا، اس پر پکڑ نہیں ہے۔ ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم، ہاں اس پر تمہارا معاوضہ فرماتا ہے جس کو کہ تمہارے دلوں نے مکمل ارادے کے ساتھ اختیار کیا، پورے طور پر تم نے دل کے ارادے سے جو قسمیں کھائی ہیں اس پر اللہ تعالیٰ کے ہاں مواخذہ ہوتا ہے۔ واللہ غفور حلیم، اور اللہ بہت بخشنے والا اور بردبار ہے، برداشت کرنے والا ہے، تحمل والا ہے، بندے کو معاف فرمانے والا ہے۔ مزید نوٹ فرما لیجئے کہ جھوٹی قسمیں کھانے کی تو اجازت نہیں، لیکن انسان نے کوئی صحیح قسم کھائی ہو اور فار اینی ریزن اس کو توڑنا پڑ جائے تو اس کا ایک کفارہ ہے جو دین نے بیان کیا سورہ المائدہ آیت نمبر 89 میں، اور وہ یہ کہ 10 مسکینوں کو کھانا کھلانا پورے ایک دن کا، یا 10 مسکینوں کو کپڑا پہنانا، یا ایک غلام کو آزاد کرنا، یا 3 دن کے روزے رکھنا، یہ کفارہ آئے گا سورہ المائدہ آیت نمبر 89 میں، انشاءاللہ ہم پڑھیں گے۔ اس کے بعد ایک خاص قسم کی قسم کا بیان ہو رہا ہے، اور اسی بیان کے ساتھ جو معاشرتی معاملات ہیں، خاص طور پر شوہر اور بیوی کے معاملات، اور اس میں طلاق کے مسائل پیش آ جاتے ہیں، اس کے حوالے سے تفصیلات آگے کی آیات میں انشاءاللہ بیان ہوں گی۔ فرمایا کہ للذین یؤلون من نسائہم، وہ لوگ جو اپنی عورتوں کے پاس نہ جانے کی قسم کھا لیتے ہیں، اس کو ایلا کہا جاتا ہے اصطلاح میں، تربص اربعۃ اشہر، تو انتظار کرنا ہے 4 مہینے تک، فَإِن فَاؤُوا، پھر اگر وہ رجوع کر لے، فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، تو بے شک اللہ بہت بخشنے والا، مسلسل رحم فرمانے والا ہے۔ مراد یہ ہے کہ 4 مہینے کی قسم کھا لی، 4 مہینے سے کم کی قسم کھانے پر اطلاق نہیں ہوتا ایلا کا۔ 4 مہینے کی قسم کھا لی اور اس کے دوران اس نے رجوع اگر کر لیا تو قسم ٹوٹ گئی، اس کا کفارہ دینا پڑے گا، لیکن رجوع کیا جا سکتا ہے۔ اور اگر 4 مہینے گزر گئے اور شوہر نے بیوی سے تعلق قائم نہیں کیا تو یہ ایک طلاق واقع ہو جائے گی، جس کو طلاق بائن کہا جاتا ہے، جس کا ذکر ابھی آگے چل کر انشاءاللہ آئے گا۔ اب اگر یہ دونوں چاہیں، شوہر بھی چاہے، تو نیا نکاح کرنا ہوگا، طلاق بائن میں نیا نکاح کرنا ہوتا ہے، تو تعلق قائم ہو سکتا ہے، ورنہ بیوی آزاد ہے، کہیں اور چاہے تو وہ نکاح کر سکتی ہے۔ عرب میں یہ معاملہ تھا کہ اپنی بیوی کو ستانے کے لیے اور روک کر رکھنے کے لیے ایلا کر لیا کرتے تو تعلق قائم نہیں کرتے تھے، تو ہمارا دین تو بے انصافی کو ختم کرنے کے لیے آیا، عورتوں کو ظلم سے نجات دلانے کے لیے آیا۔ 4 مہینے کی قید لگا دی، 4 مہینے کا ایلا کر رہے ہو، اس کے بعد اگر رجوع نہیں کرتے تو وہ عورت آزاد ہے، کہیں اور نکاح کرنا چاہے تو وہ کر سکتی ہے، اسلام ظلم کو برداشت نہیں کر سکتا۔ یہ خوبصورت تعلیمات ہیں ہمارے دین کی۔ وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ، اور اگر انہوں نے طلاق کا ارادہ ہی کر لیا، فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، تو بے شک اللہ تعالیٰ خوب سننے والا، خوب علم رکھنے والا ہے۔ اب آگے کی آیات میں اسی طلاق کے حوالے سے گفتگو آئے گی، تو چند باتیں سمجھ لینا ضروری ہے طلاق کے حوالے سے۔ سب سے پہلی بات یہ کہ دین اس رشتے کو مضبوط کرنا چاہتا ہے، شوہر اور بیوی کے تعلق، ہم نے سمجھا سورہ البقرہ آیت نمبر 187 میں اللہ رب العزت نے شوہر کو بیوی کے لیے اور بیوی کو شوہر کے لیے لباس قرار دی، اور اس تعلق کو مضبوط کرنے کے لیے ہدایات بھی دی گئیں۔ سورہ الاحزاب آیت نمبر 71 میں کہا گیا کہ زبان کا درست استعمال کرو، یہ آیت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ نکاح کے موقع پر ارشاد فرماتے تھے، تو زبان کے صحیح استعمال کی تلقین شوہر کے لیے بھی اور بیوی کے لیے بھی، کیونکہ جھگڑوں کا آغاز زبان کے غلط استعمال سے ہی ہوتا ہے۔ پھر یہ بتایا گیا سورہ النساء کی آیت نمبر 19 میں شوہروں کو کہا گیا کہ اپنی بیویوں کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ پھر بتایا گیا اگر کسی شوہر کو اپنی بیوی کی طرف سے کوئی اندیشہ ہے تو اس کے کچھ لیولز بتائے گئے سورہ النساء آیت نمبر 34 اور 35 میں، کہ معاملے کو گھر ہی میں سالو کرنے کی کوشش کریں، اور اگر اس کی صورت نہیں بنتی تو ایک حکم یعنی انصاف کرنے والا، فیصلہ کرنے والا شوہر کے خاندان سے لیا جائے، ایک بیوی کے خاندان سے لیا جائے، اور معاملے کو سلجھانے کی کوشش کی جائے۔ کبھی عورت محسوس کرے کہ اس کے شوہر میں رغبت نہیں اس کے لیے، تو وہ عورت چاہے تو اپنے کچھ حقوق کم کر دے تاکہ شوہر کی توجہ اس کی طرف بڑھ جائے۔ یہ تفصیل آئی سورہ النساء آیت نمبر 128 میں۔ اس سب کے بعد بھی اگر زندگی کی گاڑی نہیں چل رہی تو سورہ النساء کی آیت نمبر 130 میں کہا گیا کہ علیحدگی کی اجازت ہے، اللہ ہر ایک کا حامی و ناصر ہے، اللہ کوئی نیا راستہ دونوں کے لیے پیدا فرما دے گا۔ تو پہلے تو دین نے چاہا کہ یہ معاملہ انٹیکٹ رہے، اس کے لیے ہدایات دی تھی، اور آخری لاسٹ ریزورٹ کے طور پر طلاق کو جائز قرار دیا گیا،
لیکن نوٹ کیجئے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کا یہ فرمان ہے کہ حلال چیزوں میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ ترین شے یہ طلاق ہے۔ تو یہ توازن ہے ہمارے دین کی تعلیمات میں۔ ہندوؤں کے ہاں، یہودیوں کے ہاں طلاق کی بالکل ممانعت ہے، عیسائیوں کے ہاں جو کیتھولک فرقہ ہے اس کے بھی تقریباً ممانعت ہی ہے، اور جو پروٹیسٹنٹس ہیں ان کے ہاں تو لازم ہے کہ بیوی پر بدکاری ثابت کرے تب طلاق دے سکتے ہیں۔ ہمارے دین نے پہلے تو اس نظام کو، گھر کے نظام کو انٹیکٹ رکھنے کے لیے ہدایات دی، اس کے بعد یہ کہ اگر دینا چاہو تو جائز ہے۔ اس کا بھی طریقہ شریعت نے بتایا، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے کہ ایک ساتھ ہی تمام تین طلاقیں نہیں دینی چاہیے، بلکہ پاکیزگی کے پیریڈ میں ایک طلاق دینی چاہیے، اور اس سے بھی وہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے کہ جو علیحدگی کی بات ہے، ایک طلاق دے دی گئی، عدت مکمل ہو گئی، عورت کہیں اور نکاح کرنا چاہے کر سکتی، معاملہ ختم۔ لیکن یہ کہ پہلی طلاق، پھر دوسرے طہر میں دوسری طلاق، اور پھر تیسرے طہر یعنی پاکیزگی میں تیسری طلاق، تاکہ سوچنے سمجھنے کا موقع باقی رہے، یہ ہے جو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے سنت طریقہ ہمیں بیان فرمایا۔ تو یہ تو چند امور اس نظام کو انٹیکٹ رکھنے کے اعتبار سے، اور طلاق بہرحال یہ کہ جائز ہے لیکن ناپسندیدہ ترین چیز ہے حلال کاموں میں، یہ شریعت نے بیان کیا۔ اس کے بعد نوٹ فرمائیے کہ طلاق کے حوالے سے عدت کا بیان بھی اس مقام پر آ رہا ہے کہ اس کی عدت جو ہے وہ تین حیض یا تین قمری مہینے ہیں، یا اگر کوئی عورت حاملہ ہو تو بچے کی پیدائش کے ساتھ ہی اس کی عدت مکمل ہو جائے گی۔ ایک طلاق دی ہے یا دو طلاق دے دی تو رجوع کا امکان رہتا ہے، عدت کے اندر اندر اگر شوہر رجوع کر لے تو اس کو طلاق رجعی کہا جاتا ہے، یہ دو کی حد تک ہے۔ اگر طلاق دے دی اور عدت کے اندر رجوع نہیں کیا، عدت مکمل ہو گئی، تو اب یہ طلاق بائن ہے، جس کا اشارہ ایلا کی صورت میں بھی آیا تھا۔ اب عورت چاہے تو کہیں اور نکاح کر سکتی ہے، لیکن اگر یہ شوہر اور بیوی دونوں راضی ہوں تو تجدید نکاح یعنی نیا نکاح کر کے دوبارہ تعلق قائم کر سکتے ہیں، لیکن یہ دو طلاقوں کی حد تک ہے۔ تیسری طلاق بھی دے دی، تین طلاقیں مکمل ہو گئیں، تو یہ طلاق مغلظ ہے، اب کبھی بھی ان کے درمیان نکاح نہیں ہو سکتا، الا یہ کہ حلالہ کا معاملہ ہو جائے، جس کا ذکر آگے چل کر آئے گا۔ تو طلاق مغلظ، تین طلاقیں دے دی، معاملہ ختم بالکل۔ اور ایک شوہر کے پاس پوری زندگی میں ایک بیوی کے حوالے سے صرف تین ہی طلاق کا حق ہے، سوچ سمجھ کر استعمال کرنا چاہیے۔ حلالہ یہ ہے کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کو تین طلاقیں دے دی، اب اس بیوی کا کہیں اور نکاح ہو گیا، اور نیچرلی اس شوہر نے، دوسرے شوہر نے اس پہلی بیوی کو طلاق دے دی، یا بہرحال اس کا انتقال ہو گیا، اور اب یہ پہلا شوہر اور یہ بیوی اگر رضامند ہوں تو نکاح ہو سکتا ہے۔ لیکن جو حلالہ ہمارے معاشرے میں اب ہوتا ہے، پری پلانڈ ہوتا ہے، منصوبہ بندی کے ساتھ ہوتا ہے، یہ حرام ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے پلانڈ حلالہ پر لعنت فرمائی ہے، جامع ترمذی کی حدیث میں الفاظ موجود ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک ایک کر کے طلاق دینا، یہی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں طریقہ بیان کیا، یہ طلاق احسن ہے، اور ایک ہی وقت میں تمام طلاقیں دے دینا، اس کو طلاق بدعات کہا گیا، اور اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کوڑے بھی لگائے ہیں۔ ایک مسئلہ ہمارے ہاں اختلافی ہے کہ ایک وقت میں اگر تین طلاقیں دے دی جائیں تو وہ تین ہی واقع ہوں گی یا ایک سمجھی جائیں گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو یہ رہا کہ آپ نے پوچھا دینے والے سے، اور تین کا بھی فیصلہ کیا اور ایک کا بھی فیصلہ کیا۔ لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں یہ قانون پاس ہو گیا کہ ایک وقت میں کوئی شخص اگر تین طلاقیں دے گا تو تین ہی کا نفاذ ہوگا، تین ہی مانی جائیں گی، اور وہ کوڑے بھی لگواتے تھے تاکہ لوگوں کو تنبیہ ہو جائے۔ اس لیے ائمہ اربعہ، امام مالک، امام شافعی، امام حنبل، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اجمعین، ان چاروں کی رائے تو یہی ہے کہ ایک وقت میں تینوں طلاق اگر دے دی گئیں تو تین ہی شمار ہوں گی۔ ایک ہمارے گروہ ہے اہل حدیث حضرات کا، سلفی المسلک جنہیں کہا جاتا ہے، ان کی رائے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی رائے کے مطابق ہے کہ نہیں، ایک وقت میں تین طلاقیں اگر دی جائیں تو وہ ایک ہی شمار ہوں گی۔ تو یہ ایک اختلافی مسئلہ ہے، ہمیں اپنے مسلک کے اعتبار سے جن علماء پر ہمیں اعتبار ہو انہی سے مسئلہ معلوم کر کے عمل کرنا چاہیے۔ اللہ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور اس کے تقاضوں پر عمل کی توفیق دے۔ طلاق دینا مرد کا اختیار ہے، ہاں عورت خلا لے سکتی ہے، یہ بیلنس کر دیا شریعت نے، طلاق دینے کا حق مرد کے لیے ہے، عورت اگر چاہے تو خلا کا مقدمہ دائر کر کے اپنے شوہر سے نجات حاصل کر سکتی ہے۔ یوں شریعت نے خلا کا آپشن دے کے عورت کو اس معاملے کو بیلنس کیا ہے۔ اس تمہیدی گفتگو کے بعد اب آئیے ہم
ان آیات کا مطالعہ کریں کہ جس میں خاندانی نظام کے حوالے سے ہدایات آ رہی ہیں۔ ایک اور بات نوٹ فرمائیے چلتے چلتے کہ قرآن حکیم میں اجتماعی معاملات کے حوالے سے رہنمائیاں دی گئی ہیں، ہدایات عطا فرمائی گئی ہیں، سیاسی نظام کے حوالے سے اصول دیے گئے ہیں، صرف معاشی نظام کے حوالے سے بھی چند اصولی باتیں بیان کی گئی ہیں۔ سب سے زیادہ تفصیلی ہدایات خاندانی نظام کے حوالے سے اور معاشرتی نظام کے حوالے سے، اس لیے کہ گھر جتنا مضبوط ہوگا سوسائٹی اتنی مضبوط ہوگی۔ اب آپ نوٹ کیجئے، تقریباً 4 رکوع ہم پڑھیں گے جس میں اسی خاندانی ہدایات کے ضمن میں ہدایات اللہ رب العزت نے ہمیں عطا فرمائی ہیں۔ اب ہم دیکھیں گے کہ 4 رکوع مستقلاً خاندانی ہدایات کے بارے میں آ رہے ہیں۔ فرمایا کہ والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، اور طلاق یافتہ عورتیں اپنے آپ کو رو کے رکھیں 3 حیض تک۔ 3 مرتبہ یہ حیض کا معاملہ پیش آئے، یہ عدت ہے طلاق یافتہ عورت کی۔ ولا يحل لهن ان يكتمن ما خلق الله في ارحامهن، اور ان کے لیے جائز نہیں کہ وہ چھپائیں وہ جو اللہ نے ان کے رحموں میں پیدا کیا ہے۔ اگر کسی بچے کی ولادت ان کے بطن میں، یعنی گویا کہ ہو گئی ہے، تخلیق ہو گئی ہے، تو ان کو چھپانا جائز نہیں ہے، اس لیے کہ ہمارے دین میں نسب کا معاملہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ یہ وراثت کے مسائل، یہ تمام کے تمام چیزیں نسب کے ہی حوالے سے طے ہوتی ہیں، تو جائز نہیں ہے کہ جو اللہ نے ان کے رحم میں پیدا کیا اس کو وہ چھپائیں۔ ان کن یؤمن باللہ والیوم الآخر، اگر وہ ایمان رکھتی ہیں اللہ پر اور آخرت کے دن پر، وبعولتہن احق بردہن فی ذلک، اور ان کے خاوند ان کی واپسی کے زیادہ حقدار ہیں اس میں، یعنی اس مدت میں، لیکن یہ 2 طلاقوں کی حد تک ہے، 3 ہو گئی تو معاملہ ختم۔ ان ارادوا اصلاحا، اگر وہ بہتری کرنا چاہیں، مطلب یہ لوٹانا، عورت کو طلاق دینے کے بعد 2 کی حد تک واپس لینا اصلاح کے پیش نظر ہو، زندگی کی گاڑی کو چلانا مقصود ہو، نہ کہ یہ کہ عورت کو ستانا یا اس کو پریشان کرنا مقصود ہو۔ وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اور عورتوں کے لیے ویسے ہی حقوق ہیں جیسے کہ ان پر فرائض ہیں دستور کے مطابق۔ دیکھیے، اللہ تعالیٰ نے فطرتاً مرد کو زیادہ قوی بنایا ہے، عورت کو نسبتاً کمزور بنایا، تو عورت پر اتنی ذمہ داری ڈالی گئی ہے جتنا کہ وہ برداشت کر سکتی ہے۔ یہاں کہا جا رہا ہے کہ وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، عورتوں کے لیے ویسے ہی حقوق ہیں جیسے کہ ان پر ذمہ داریاں ہیں۔ اس کی ایک مثال یہ ہے کہ وراثت میں آپ نوٹ فرمائیے کہ مرد کا حصہ عورت کے مقابلے میں دوگنا رکھا گیا ہے، اس سے کہ مرد پر ذمہ داری زیادہ ہے، بیوی کی بھی، اولاد کی بھی، عورت کا کم رکھا گیا، تو جیسے حقوق ہیں ویسی ہی ذمہ داریاں ان پر رکھی گئی ہیں۔ بالمعروف، دستور کے مطابق۔ وللرجال علیہن درجہ، اور مردوں کو ان پر ایک درجہ برتری حاصل ہے، واللہ عزیز حکیم، اور اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ یہ برتری سے مراد ہی نہیں کہ معاذ اللہ بیوی کو یا عورت کو ڈیگریڈ کر دیا گیا ہے، نہیں، دنیا کے ہر انسٹیٹیوشن میں ہم دیکھتے ہیں کہ نظام کو برقرار رکھنے اور چلانے کے لیے فائنل اتھارٹی کسی ایک فرد واحد کے پاس ہوتی ہے۔ تمام آرگنائزیشنس میں ڈائریکٹرز بہت زیادہ ہو سکتے ہیں لیکن مینیجنگ ڈائریکٹر وہ ایک ہی ہوتا ہے، منسٹرز کسی گورنمنٹ میں بہت زیادہ ہو سکتے ہیں لیکن پرائم منسٹر وہ ایک ہی ہوتا ہے۔ ایسے ہی گھر کے نظام کو انٹیکٹ رکھنے کے لیے شوہر کو ایک درجہ اوپر رکھا گیا تاکہ گھر کا نظام انٹیکٹ رہے اور اسموتھلی وہ فنکشن کرتا رہے۔ یہ تفصیل مزید آئے گی انشاءاللہ تعالی سورہ النساء آیت نمبر 34 میں بھی، جہاں کہا گیا الرجال قوامون علی النساء، مرد عورتوں پر منتظم ہیں، حاکم ہیں، گھر کا نظام چلانا مردوں کی ذمہ داری ہے، اس لیے ایک درجہ ان کو اوپر رکھا گیا ہے۔ تو فرمایا کہ وللرجال علیہن درجہ، اور مردوں کا ان پر ایک درجہ برتری کا ہے، واللہ عزیز الحکیم، اور اللہ زبردست ہے، حکمت والا ہے۔ الطلاق مرتان، طلاق 2 مرتبہ ہی ہے، فَإِمْسَاكٌ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، پھر روک لینا ہے بھلے طریقے پر یا رخصت کر دینا ہے حسن سلوک کرتے ہوئے۔ یہ جیسے کہ عرض کیا گیا کہ 2 طلاق کی حد تک تو رجوع کا امکان ہے، 3 کے بعد معاملہ ختم ہو جاتا ہے، لیکن یہ رجوع بھی اگر ہو تو بھلے طریقے پر ہو، عورت کو ستانا یا قید کرنا مقصود نہ ہو، ورنہ پھر یہ کہ اس کو عورت کو پھر آزادی دے دی جائے تاکہ وہ کوئی اور نکاح کر لے۔ وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ أَن تَأْخُذُوا مِمَّا آتَيْتُمُوهُنَّ شَيْئًا، اور تمہارے لیے جائز نہیں کہ تم نے انہیں جو کچھ دیا ہے اس میں سے کچھ واپس لے لو۔ اب آپ ذرا غور کیجئے، طلاق کا معاملہ کوئی خوشگوار معاملہ تو نہیں ہوتا، لیکن اس کو بھی پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے خوش اسلوبی کے ساتھ معاملہ کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، یہ ہے خوبصورتی ہمارے دین کی۔ تو فرمایا کہ اگر طلاق دے دی
اور عورت کو کچھ دے دیا تھا, اب واپس نہیں لے سکتے, وہ مالک ہو گئی تھی اس چیز کی. یہ بڑی کڑوی گولی ہے جو ہضم کرنا بڑا مشکل ہے, لیکن اللہ کا حکم یہی ہے. ہاں اس کی ایک صورت ہے, وہ ہے خلا کی صورت میں جس کا ذکر اب آ رہا ہے. الا ان یخاف الا یقیم حدود اللہ, سوائے اس کے کہ دونوں اندیشہ کریں کہ اللہ کی حدود قائم نہیں رکھ سکیں گے. فَإِنْ خِفْتُمْ, پھر اگر تم ڈرو, اللہ يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ, کہ وہ دونوں اللہ کی حدود قائم نہ رکھ سکیں گے, فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا, تو ان دونوں پر کوئی گناہ نہیں, فِي مَفْتَدَتْ بِهِ, کہ عورت فدیہ دے کر چھڑا لے. یہ اشارہ ہے خلا کی طرف. پہلی صورت ہم پڑھ رہے تھے, مرد نے طلاق دے دی, کچھ بھی عورت سے واپس نہیں لے سکتا. لیکن اگر عورت خلا کا مقدمہ دائر کرے عدالت میں یا کسی اتھارٹی کے سامنے, تو عورت کو کچھ فارگو کرنا پڑے گا, کچھ چھوڑنا پڑے گا. اگر مرد نے مہر دے دیا تھا تو کچھ وہ واپس کرنا ہوگا, یا کچھ مال واپس کرنا ہوگا. یہ ہے خلا کی صورت میں کہ عورت کو اپنے حق کو چھوڑنا ہوگا. اس صورت میں تو مرد کچھ واپس لے سکتا ہے, ادروائز اگر مرد نے طلاق دی ہے وہ کچھ بھی عورت سے واپس نہیں لے سکتا. تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ, یہ اللہ کی حدود ہیں, فلا تعتدوها, بس ان سے آگے نہ بڑھو, ان کو کراس نہ کرو. ومن يتعد حدود اللہ, اور جو اللہ کی حدود سے آگے بڑھتا ہے, فاولئک هم الظالمون, بس یہی لوگ ہیں جو ظالم ہیں. اب ان معاملات کی ذرا حساسیت کو نوٹ کیجئے. فرمایا کہ اللہ کی حدود ہیں, اور ان کو جو پامال کر رہے ہیں, ان احکامات پر جو عمل نہیں کر رہے, وہ بے شک ظالم ہے اللہ تعالیٰ کی نگاہوں میں. فان طلقها, اب بات آ رہی ہے تیسری طلاق کے حوالے سے. دو کی حد تک رجوع کا امکان ہے, طلاق بائن بھی ہو گئی تو تجدید نکاح ہو سکتا ہے, لیکن دو کی حد تک. تیسری طلاق کا معاملہ بیان ہو رہا ہے تو پھر اس کی کوئی صورت نہیں ہے, سوائے حلالے کے مسئلے کے جس کا ذکر اس آیت میں آ رہا ہے. فَإِن طَلَّقَهَا, پس اگر اس نے, نہیں مرد نے اس کو طلاق دے دی عورت کو, فَلَا تَحِلُّ لَهُ مِن بَعْدُ, تو جائز نہیں اس کے بعد اس کے لیے, حَتَّى تَنْكِحَ زَوْجًا غَيْرَهُ, یہاں تک کہ وہ بیوی اس کے علاوہ کسی اور خاون سے نکاح کر لے. فَإِن طَلَّقَهَا, پھر اگر وہ دوسرا خاون اس عورت کو طلاق دے دے, فلا جناح علیہما, تو اب ان دونوں پر کوئی گناہ نہیں, یعنی پہلے شوہر پر اور اس بیوی پر اب کوئی گناہ نہیں, اَن يَتَرَاجَعَا, کہ وہ رجوع کر لیں, دوبارہ نکاح کر لیں. اِن ظَنَّا اَن يُقِيمَا حُدُودَ اللَّهِ, بشرطے کو یہ خیال رکھیں کہ وہ اللہ کی حدود کو قائم رکھیں گے. اصل شے یہ ہے, زندگی کی گاڑی بھی صحیح طرح لے کر چلیں گے اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کے مطابق. یہ شرعی حلالہ ہے جو اتفاقاً ہو جائے, نیچرل وے میں ہو جائے. ایک شخص نے اپنی بیوی کو طلاق دی, تین طلاقیں دے دیں, اس بیوی کا نکاح کہیں اور ہوا, اس نے نیچرل وے میں فار اینی ریزن اس بیوی کو طلاق دے دی, اب یہ بیوی پہلے شوہر سے نکاح کر سکتی ہے. لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا, جامع ترمذی کی حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے پلان طریقے سے منصوبہ بندی کے ساتھ حلالہ کرنے والے اور کرانے والے پر, اس سے بچنا چاہیے. وَتِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ, اور یہ اللہ کی حدود ہیں, يُبَيِّنُهَا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ, وہ ان کے لیے واضح فرماتا ہے جو جاننا چاہیے. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ, اور جب تم عورتوں کو طلاق دو, فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ, پھر وہ اپنی عدت پوری کر لیں, فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ, تو انہیں دستور کے مطابق روکو, أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ, یا دستور کے مطابق یعنی عمدگی کے ساتھ رخصت کر دو. یہ پھر وہی بات کہ دو طلاق کے حد تک یہ معاملہ ہوگا. وَلَا تُمْسِكُهُنَّ غِرَارًا لِتَعْتَدُوا, اور انہیں نقصان پہنچانے کے لیے مت روکو کہ تم زیادتی کرو. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ, اور جو یہ کرے گا, فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ, بے شک اس نے اپنے اوپر ظلم کیا. وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا, اور اللہ کے احکام کو مذاق نہ بناؤ, یہ شریعت کو کھیل تماشا نہ بناؤ, سیریسلی اللہ کے احکامات کو لو. رکھنا ہے اپنی بیوی کو تو بھلے طریقے پر رکھو, ورنہ اس کو چھوڑ دو تاکہ وہ کہیں اور نکاح کر لے. وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ, اور تم پر جو اللہ کی نعمت ہے اسے یاد رکھو. وَمَا أَنزَلَ عَلَيْكُمْ مِنَ الْكِتَابِ وَالْحِكْمَةِ, اور جو اللہ نے تم پر کتاب اور حکمت نازل فرمائی, يَعِظُكُمْ بِهِ, اس سے وہ تمہیں نصیحت فرماتا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ, اور اللہ کا تقوی اختیار کرو. اب نوٹ کیجئے, جہاں شریعت کے احکامات آ رہے ہیں, خاص طور پر یہ خاندانی ہدایات کے معاملات میں بار بار تقوی کا ذکر, بار بار تقوی کا ذکر. کیونکہ کبھی یہ وقت آ جاتا ہے شوہر اور بیوی دونوں کے لیے کوئی بھی نہیں دیکھ رہا, تو زبان درازی ہو گئی, حق تلفی ہو گئی. نہیں, اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ پوچھے گا ان احکامات کے متعلق, تو تقوی کا ذکر بار بار. یہ تقوی یعنی اللہ کی نافرمانی سے بچنے کا جذبہ ہو
تو گاڑی زندگی کی صحیح چلے گی، اور یہ خوف دل سے اٹھ جائے کہ اللہ کے حضور جا کر پیشی دینی ہے تو بھی شریعت کے قانون کو بھی لوگ مذاق بنا لیتے ہیں۔ فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ کی نافرمانی سے بچو، وَعَلَمُوا، اور جان لو، اَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، بے شک اللہ تعالیٰ ہر ہر شے کا علم رکھنے والا ہے۔ وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ، اور جو تم عورتوں کو طلاق دے دو، فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، پھر وہ اپنی عدت مکمل کر لیں، فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنْكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ، تو انہیں اپنے خاوندوں سے نکاح کرنے سے نہ روکو، اِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُمْ بِالْمَعْرُوفِ، جبکہ وہ راضی ہوں آپس میں دستور کے مطابق، یعنی بھلے طریقے پر۔ یہ اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ ایک شوہر نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی اور رجوع نہیں کیا عدت کے دوران، عدت مکمل ہو گئی، اب یہ طلاق بائن ہے، نکاح کر کے رجوع کا امکان موجود ہے، لیکن ممکن ہے کہ جو بیوی ہے اس کا بھائی، اس کے والد، اس کے گھر والے رکاوٹ بنے اس نکاح کے اندر، تو ان کو تلقین کی جا رہی ہے کہ تم رکاوٹ نہ بنو۔ دیکھیں وہی بات کہ یہ دو طلاق کی حد تک تو ہوگا، تو گھر والوں کو کہا جا رہا ہے بیوی کے کہ تم رکاوٹ نہ بنو اس میں۔ اور ایک تشریح یہ بھی اس میں بیان کی گئی ہے کہ شخص نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی ایک یا دو، اور رجوع بھی نہیں کیا، طلاق بائن ہو گئی، اب یہ عورت آزاد ہے کہیں اور نکاح کرنے کے لیے، تو جس شوہر نے اپنی بیوی کو طلاق دی اب وہ رکاوٹ نہ بنے کہ یہ عورت اگر کہیں اور نکاح کرنا چاہتی ہے تو یہ روکنے کی کوشش کرے، یہ رکاوٹ نہ بنے۔ تو فرمایا کہ وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ، اور جب تم عورتوں کو طلاق دے دو، فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، پھر وہ پوری کر لیں اپنی عدت، فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنْكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ، تو انہیں اپنے خاوندوں سے نکاح کرنے سے مت روکو، اذا تراضوا بینہم بالمعروف، جبکہ وہ راضی ہوں آپس میں دستور کے مطابق، یعنی بھلے طریقے پر۔ ذالک یعاذ بہ، یہ نصیحت اسے کی جاتی ہے، من کان منکم یؤمن باللہ، جو تم میں سے ایمان رکھتا ہے اللہ پر، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پر، ذالکم اذکا لکم واطہر، یہی تمہارے لیے پاکیزہ تر ہے اور صاف ستھرا ہے، واللہ یعلم، اور اللہ جانتا ہے، وانتم لا تعلمون، اور تم نہیں جانتے۔ اللہ سب کا پیدا کرنے والا ہے، اللہ سب کے نفع نقصان کو سب سے زیادہ بہتر جانتا ہے، تو اگر اللہ کی شریعت کے مطابق عمل کرو گے تو معاملات درستگی کے ساتھ چلتے رہیں گے۔ اس کے بعد اب مسائل بیان ہو رہے ہیں طلاق کے ہی زمن میں، بچے کی پرورش ہے، اس کو دودھ پلانا ہے، اور عورت اگر بچے کو دودھ پلائے عدت کے دوران تو یہ نان نفقہ شوہر کی ذمہ داری ہوگی، یہ اخراجات شوہر کی ذمہ داری ہوگی۔ اتنی باریک بینی کے ساتھ دیکھیے کہ تفصیلات بیان ہوئی۔ فرمائے کہ والوالدات یرضعن اولادہن حولین کاملین، اور مائیں اپنی اولاد کو پورے دو سال دودھ پلائیں، یہ تلقین قرآن حکیم کی، یہ مدت بہرحال میکسیمم ہے، اس حد تک دودھ پلانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ لمن ارادا ان یتم الرضاعہ، جو کوئی دودھ پلانے کی مدت مکمل کرنا چاہے، یہ میکسیمم عمر ہے دودھ پلائے جانے کی۔ وعلی المولود له رزقهن وکسوتهن، اور ان یعنی ماؤں کا کھانا اور ان کا لباس باپ پر واجب ہے، طلاق دے بھی دی ہے لیکن تمہارے ہی بچے کو اگر وہ دودھ پلا رہی ہے تو اب یہ اخراجات تمہاری ذمہ داری ہے، اس عدت کے دوران کے اخراجات بھی شوہر کی ذمہ داری، اور طلاق دے دیے جانے کے بعد یہ عورت اس کے بچے کو دودھ پلا رہی ہے، اس کی کفالت کر رہی ہے، تو یہ اخراجات بھی باپ کی اور شوہر کے ذمے ہیں۔ فرمایا کہ وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اور ان ماؤں کا کھانا اور ان کا لباس باپ پر واجب ہے دستور کے مطابق۔ لَا تُكَلَّفُ نَفْسٌ إِلَّا وُسْعَهَا، اور کسی پر ذمہ داری نہیں ڈالی جاتی مگر اس کی وسعت کے مطابق۔ ہر شخص اپنے اعتبار سے دیکھے وہ کتنا خرچ کر سکتا ہے، لیکن جو ذمہ داری ہے وہ اس کو ادا ضرور کرے۔ لَا تُضَارَّ وَالِدَةٌ بِوَلَدِهَا، ماں کو نقصان نہ پہنچایا جائے بچے کی وجہ سے، مراد یہ ہے کہ زبردستی نہ کیا جائے عورت سے دودھ پلانے پر، کسی اور سے بھی پلایا جا سکتا ہے، یا یہ کہ اس کا جو نان نفقہ ہے باپ وہ ادا نہ کرے اور مطالبہ کرے کہ اس بچے کو دودھ پلاؤ۔ ولا مولود اللہ بولدہ، اور نہ باپ کو اس کے بچے کی وجہ سے نقصان پہنچایا جائے، یعنی یہ بیوی جس کو طلاق دے دی گئی ہے یہ دودھ پلانے سے جان بوجھ کر انکار نہ کرے یا بہت زیادہ اخراجات کا مطالبہ کرے، تو نہ بیوی نقصان پہنچائے نہ باپ نقصان پہنچائے۔ وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَلِكَ، اور وارث پر بھی ایسا ہی واجب ہے، یعنی کہ اگر یہ شوہر مر جاتا ہے بالفرض اور ابھی بچے کی کفالت جاری ہے تو اس شوہر کے جو گھر والے ہیں ان کی ذمہ داری ہوگی کہ اس عورت کے اخراجات ادا کریں جو بچے کی پرورش کر رہی ہے، اس کو دودھ پلا رہی ہے۔ آپ ذرا غور کیجئے، ماں کے دودھ پر اتنا زور دیا جا رہا ہے
یہ اللہ کی حکمتیں ہیں، اللہ کی باتیں ہیں۔ قرآن نے کہا سورہ الکہف آیت نمبر 27 میں، لا مبدل لکلماتی ہی، اللہ کے کلمات میں کبھی بھی تبدیلی نہیں ہوگی۔ آج بھی WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی طرف سے ہمارے ملک کے ہاسپٹلس میں اشتہارات لگائے جا رہے ہیں کہ بچے کے لیے سب سے بہترین غذا ماں کا دودھ ہے۔ ایک زمانہ آیا کہ طرح طرح کے ڈبے، نیلے رنگ کا ڈبا اور گرین رنگ کا ڈبا، طرح طرح کے ڈبے مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ ایڈورٹائز کیے گئے، لیکن آج انسانیت پھر وہیں پہنچی کہ اولاد کے لیے، بچے کے لیے اہم ترین غذا اس کی ماں کا دودھ ہے۔ یہاں طلاق بھی ہو گئی ہے، انتہائی ناخوشگوار مسئلہ، اس کے باوجود بچے کی اہم ترین غذا یعنی اس کی ماں کا دودھ، اس پہ زور دیا جا رہا ہے۔ فرمایا کہ فَإِنْ أَرَادَ فِصَالًا عَنْ تَرَاضٍ مِّنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ، پھر اگر وہ دونوں دودھ چھڑانا چاہیں آپس کی رضامندی اور مشورے سے، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا، تو دونوں پر کوئی گناہ نہیں۔ وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَن تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ، اور اگر تم چاہو کہ اپنی اولاد کو دودھ پلاؤ، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، تو تم پر کوئی گناہ نہیں، چھڑانا چاہو تو بھی کوئی مسئلہ نہیں، اور اس بیوی کے مقابلے میں کسی اور عورت سے جس کو دائی کہا جاتا ہے دودھ پلانا چاہو تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف، جب تم دستور کے مطابق حوالے کر دو جو کچھ تم نے دینا طے کیا ہے، کسی اور عورت سے دودھ پلوا رہے ہو، بہرحال وہ انسانی غذا ہی مل رہی ہے بچے کو، تو اس سے اگر کچھ طے کیا ہے اجرت کا معاملہ تو وہ اس کو ادا کرنا ہوگا۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، پھر دیکھیے اللہ کا تقویٰ، ان معاملات کی درستگی کا کامل انحصار اللہ کے تقویٰ پر ہے۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقویٰ اختیار کرو، اللہ کی نافرمانی سے ڈرو۔ وَعَلَمُوا، اور جان لو، أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے خوب دیکھنے والا ہے۔ وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ، اب بیوہ کی عدت کے حوالے سے گفتگو آ رہی ہے، جس کے شوہر کا انتقال ہو گیا وہ عورت کیا کرے۔ وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ، اور تم میں سے جو لوگ وفات پا جائیں، وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا، اور چھوڑ جائیں اپنی بیویاں، يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ وَعَشْرًا، وہ بیویاں اپنے آپ کو روکے رکھیں 4 مہینے 10 دن تک۔ یہ بیوہ کی عدت ہے، اور روکنے سے مراد یہ ہے کہ کوئی بناؤ سنگھار نہیں ہوگا، کوئی زیادہ اظہار آزائش اور زبائش کا معاملہ نہیں ہوگا، تاکہ معلوم ہو کہ ہاں اس عورت پر غم کی کیفیت طاری ہے۔ تو اپنے آپ کو روکے رکھے 4 مہینے 10 دن۔ فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ، پھر جب وہ اپنی مدت کو پہنچ جائیں یعنی عدت مکمل ہو جائے، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، تو اس میں تم پر کوئی حرج اور گناہ نہیں جو وہ بیوائیں اپنے حق میں طے کریں دستور کے مطابق۔ یعنی اب ان کا کہیں نکاح کا ارادہ ہے تو ان کو اجازت ہے، کوئی حرج کی بات نہیں۔ واللہ بما تعملون خبیر، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس سے خوب واقف ہے۔ ولا جناح علیکم، اور تم پر کوئی گناہ نہیں، فیما عرضتم به من خطبۃ النساء، کہ اگر تم عورتوں کو اشارے کنائے میں کوئی نکاح کا پیغام دے دو۔ اب نوٹ کیجئے گا اس چیز کو، ایک ہے بیوہ کی عدت کا معاملہ، اس دوران کسی ذریعے سے کوئی پیغام انسان پہنچا دے، مفسرین نے ایک جملہ نقل کیا کہ اللہ تمہارا خیال رکھے گا انشاءاللہ تعالی، یہ اشارے کنائیوں میں گفتگو ہے۔ لیکن وہ عدت کے جو رجعی والا معاملہ ہے، ایک شخص نے ایک یا دو طلاقیں دیں اور رجوع کا امکان باقی ہے، یہاں اشارے کنائے سے گفتگو کرنا بھی حرام ہے۔ او اکننتم فی انفسکم، یا اپنے دل میں تم چھپا کر کوئی تمنا رکھو کہ آئندہ اس بیوہ سے نکاح کا ارادہ ہو۔ علم اللہ انکم ستذکرونہن، اللہ کے علم میں ہے کہ تم انہیں یاد تو کرو گے ہی، خیال آ ہی جائے گا۔ ولکن لا تواعدوهن سرا، لیکن ان سے چھپ کر کوئی وعدہ نہ کرو، کوئی اس طرح کی خفیہ باتیں نہ ہوں۔ الا ان تقولوا قولا معروفا، الا یہ کہ تم دستور کے مطابق بھلے طریقے پر کوئی بات کرو، اور اس کی بھی حد یہی ہے کہ اشارے کنائے میں کوئی پیغام پہنچا سکتے ہو بس۔ ولا تعظموا عقدۃ النکاح، اور نکاح کی گرہ باندھنے کا ارادہ نہ کرو، حتی یبلغ الکتاب اجلہ، یہاں تک کہ عدت اپنی مدت کو پہنچ جائے۔ اس وقت تک کوئی نکاح باندھنے کا، نکاح کی گرہ باندھنے کا، نکاح کرنے کا پختہ ارادہ اور اس کا اعلان نہ کرو۔ وَعْلَمُوا، اور جان لو، أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ، اللہ جانتا ہے جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے۔ فَاحْذَرُوا، تو اس سے ڈرتے رہو۔ وَعْلَمُوا، اور جان لو، أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ، بے شک اللہ بہت بخشنے والا اور تحمل والا ہے، فوراً پکڑ نہیں فرماتا بندوں کی۔ اس کے بعد مزید چند ہدایات اسی حوالے سے،
لا جناح علیکم، تم پر کوئی حرج نہیں، کوئی گناہ نہیں، ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن، کہ اگر تم عورتوں کو طلاق دے دو جبکہ تم نے انہیں ہاتھ ہی نہ لگایا ہو، رخصتی سے پہلے ہی کوئی طلاق کی نوبت آ گئی، او تفرض لهن فریضہ، یا ان کے لیے مہر مقرر نہ کیا ہو. یعنی صورت یہ بیان ہو رہی ہے کہ نہ رخصتی ہوئی نہ کوئی مہر طے ہوا اور طلاق ہو گئی، تو اس میں کچھ دلا دلانا نہیں سوائے اس کے جو فرمائے کہ ومتعوهن، اور انہیں خرچ دے دو، کچھ نہ کچھ دے کر فارغ کرو، احسن طریقے سے معاملہ ختم کرو. یہ صورت کیا ہے کہ رخصتی بھی نہیں ہوئی اور مہر بھی طے نہیں ہوا تھا، تو کچھ دے دیا جانا چاہیے، یہ مستحب ہے. علی الموسی قدرہ، خوشحال آدمی پر اس کی حیثیت کے مطابق ہے، وعلی المقتری قدرہ، اور تنگ دست آدمی پر اس کی حیثیت کے مطابق ہے. متاع بالمعروف، یہ خرچ ہے دستور کے مطابق جو کہ دینا ہوگا. حقا علی المحسنین، لازم ہے عمدگی کے ساتھ عمل کرنے والوں پر. وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ، اور اگر تم انہیں طلاق دو اس سے پہلے کہ تم نے انہیں ہاتھ لگایا ہو، وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً، اور تم نے ان کے لیے مہر مقرر کر دیا تھا، فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ، تو اس کا نصف دینا ہوگا جو تم نے مقرر کیا. رخصتی سے پہلے ہی معاملہ ہو گیا لیکن مہر طے ہو چکا تھا، تو نصف مہر ادا کرنا ہوگا. الا ان یعفونا، سوائے سے کہ وہی معاف کر دیں، یعنی وہ بیویاں معاف کر دیں، او یعفو الذی بیدہ عقدۃ النکاح، یا وہ یعنی مرد معاف کر دے جس کے ہاتھ میں نکاح کی گرہ ہے، اختیار ہے. مرد کا معاف کرنا کیا ہے؟ وہ پورا ہی ادا کر دے. وان تعفو اقرب للتقوی، اور تم ہی معاف کر دو تو یہ تقوی کے زیادہ قریب ہے، پورا ہی ادا کر دو. اب اللہ کی تعلیمات کے اوپر قربان جائیں، اتنا ناخوشگوار مسئلہ بیان ہو رہا ہے، اس میں بھی معافی، اس میں بھی کہہ رہے جاؤ تم ہی ادا کر دو، اس سے سلوک کرو. یہ خوبصورتی ہمارے دین کی. ولا تنسوا الفضل بینکم، اور باہم احسان کرنا مت بھولو، ان اللہ بما تعملون بصیر، بے شک جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے خوب دیکھنے والا ہے. یہ تو معاملات بیان ہوئے رخصتی سے پہلے کی. رخصتی ہوگی، تعلق قائم ہو گیا، مہر طے ہوا تو پورا ہی ادا کرنا ہوگا. ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ مہر طے نہ ہوا ہو فار اینی ریزن، تو مہر مثل ادا کرنا ہوگا. اس عورت کے خاندان کی عورتوں کو دیکھا جائے گا کہ عام طور پر اس عورت کے خاندان میں عورتوں کا مہر کتنا رہا، اتنا مہر ادا کرنا ہوگا. اگلی آیت میں نماز کا ذکر آ گیا، ہم بھی دیکھ رہے کہ کافی عرصے سے یہ خاندانی معاملات کا بیان آ گیا، اور ہوتا بھی یہی ہے کہ انسان جب ان معاملات میں انوالو ہوتا ہے تو اللہ کو بھلا دیتا ہے. تو اب نماز کا ذکر آ گیا. دو اعتبارات کہ زندگی کے معاملات میں ضرور رہو لیکن اللہ کو مت بھلاؤ، اور نمبر دو، اللہ کی یاد جتنی پختہ ہوگی اتنا یہ معاملات درست ہو جائیں گے. اللہ کا تقوی جتنا اختیار کیے رکھو گے اتنا یہ معاملات درست ہو جائیں گے. تو اب نماز کا حکم، حافظوا علی الصلوات، نمازوں کی حفاظت کرو. یہ نماز اللہ کی یاد کو تازہ کرتی ہے اور اللہ کا خوف اور خشیہ دل میں پیدا کرتی ہے، جس سے معاملات زندگی درست ہوتے ہیں. والصلاۃ الوسطی، اور درمیانی نماز کا خیال رکھو. مفسرین کی رائے بھی ہے اور جامع ترمذی کی حدیث بھی، عصر کی نماز مراد ہے، جو درمیان ہے دن میں، صبح سے لے کے اگر ہم رات تک جائیں تو بڑی تیزی کے ساتھ وقت گزرتا ہے اور نماز بہت آسانی سے ضائع ہو سکتی ہے. اللہ ہمیں معاف فرمائے اور ہمیں تمام نمازوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ، اور اللہ کے لیے فرما برداری اختیار کر کے کھڑے ہو جاؤ، عاجزی اختیار کرو. فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، پھر اگر تمہیں ڈر ہو تو چلتے چلتے یا سواری ہی کی حالت کے اندر نماز ادا کرو. یہ اشارہ ہے کہ کبھی خوف کی کیفیت ہو تو جس طرح بھی بن پڑے انسان نماز ادا کر سکتا ہے، جس طرح بھی چاہے. مزید صلاۃ الخوف کا ذکر آئے گا سورہ النساء کی آیت نمبر 101 اور 102 میں انشاءاللہ. فَإِذَا أَمِنْتُمْ، پھر جب تم امن پاؤ، خوف کی کیفیت ہے، انتشار کا معاملہ ہے، تو جیسے تیسے بھی نماز ادا کر لو، لیکن جب امن کی حالت ہو جائے، فَاذْكُرُوا اللَّهَ، اللہ کو یاد کرو. نماز کی ادائیگی کا اہتمام مراد ہے. کما علمکم، جیسے اللہ نے تمہیں سکھایا. ما لم تکونوا تعلمون، تم جو تم نہیں جانتے تھے. اب نوٹ کیجئے، اللہ نے جیسے سکھایا ویسے نماز ادا کرو. قرآن میں نماز کا طریقہ نہیں، قیام کا ذکر ہے، رکوع کا ہے، سجود کا ہے، طریقہ بتایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ ہے اتھارٹی آف سنت، سنت کی دلیل قرآن سے، کہ قرآن کے علاوہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نازل ہوئی ہے.
اس کے بعد ایک حکم آ رہا ہے بیواؤں کے حوالے سے، لیکن یہ حکم منسوخ ہو گیا ہے جب میراث کے احکامات آ گئے ہیں سورہ النساء کی آیت نمبر 11 اور 12 میں، فرمایا والذین یتوفون منکم، اور جو لوگ تم میں سے وفات پا جائیں، ویذرون ازواجا، اور بیویاں چھوڑ جائیں، وصیتا لازواجہم متاعا الی الحول غیر اخراج، تو ان کے ذمہ وصیت کرنا ہے اپنی بیویوں کے لیے 1 سال تک نان نفقے کی نکالے بغیر، یعنی وصیت کر جائیں کہ یہ بیویاں گھر میں ہی رہیں گی اور 1 سال تک ان کو نکالا نہیں جائے گا اور ہمارے ترکے میں سے ان کو حصہ دیا جائے گا، نان نفقہ دیا جائے گا. فَإِنْ خَرَجْنَا، پھر اگر وہ خود نکل جائیں، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، تو تم پر کوئی گناہ نہیں، فِي مَا فَعَلْنَا فِي أَنفُسِهِنَّ مِن مَعْرُوف، جو وہ اپنے بارے میں دستور کے مطابق طے کریں، وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، اور اللہ زبردست ہے حکمت والا ہے. لیکن جیسے کہ میں نے عرض کیا، اب تو وصیت کی ضرورت ہی نہیں وارث کے لیے، قرآن نے حصے مقرر کر دیے سورہ النساء آیت نمبر 11 اور 12 میں، تو ان آیات کے آ جانے کے بعد اس آیت کو منسوخ سمجھا جائے گا. وَلِلْمُطَلَّقَاتِ مَتَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ، اور متعلقہ عورتوں کے لیے دستور کے مطابق ہے کچھ دینا، حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ، یہ لازم ہے تقوی اختیار کرنے والوں پر، کچھ نہ کچھ دے دلا کر ہی فارغ کرو، کچھ اسلوبی سے معاملے کو مکمل کرو. كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ، اسی طرح اللہ تمہارے لیے اپنے احکامات واضح فرماتا ہے، لعلکم تعقلون، تاکہ تم عقل سے کام لو. اللہ اپنی آیات کا فہم ہمیں عطا فرمائے اور ان پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.